अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मैं हूं शम्स तबरेज़ कासमी और मेरे साथ कुछ ज़रूरी मुद्दों पर, अहम मसाइल पर बातचीत के लिए मौजूद हैं मारूफ आलिम दीन और ऑल इंडिया मुस्लिम पर्सनल लॉ बोर्ड के नायब सदर, साबिक राज्यसभा एमपी मौलाना उबैदुल्ला खान आज़मी साहब। इन दिनों पीएम मोदी की तरफ से मुसलमानों के बीच में राशन किट तक़सीम किया जा रहा है और उसका नाम है सौगात मोदी। इसके अलावा भी कई सारे इश्यूज़ हैं। मौलाना उबैदुल्ला खान आज़मी साहब, आप लोग कहते हैं कि जो नरेंद्र मोदी हैं, पीएम हैं, वो मुसलमानों के दुश्मन हैं, मुसलमानों का भला नहीं चाहते। और देखिए कि रमज़ानुल मुबारक के महीने में पीएम मोदी की तरफ से मुसलमानों को रमज़ान किट्स तक़सीम किया जा रहा है, फूड किट्स तक़सीम किया जा रहा है और नाम रखा गया सौगात मोदी। इसके बावजूद आप लोग हमेशा उनके खिलाफ रहते हैं, ऐसा क्यों? शम्स साहब, मैं सबसे पहले कलीम माजिद साहब का एक शेर सुनाना चाहता हूं अपने हर दिल अजीज मिल्लत टाइम्स के हवाले से आपके क़ारिईन को और अपने नाज़रीन को। खंजर पे कोई छींट, न दामन पे कोई दाग, तुम कत्ल करो हो कि करामात करो। मोदी साहब ने मुसलमानों को सौगाते मोदी के नाम से जो खैरात बांटने का इरादा किया, 85 करोड़ लोगों का जैसा उनका दावा है, 5 किलो अनाज देते हैं और रमजान के महीने में मुसलमानों को रमजान गिफ्ट के नाम पर 32 लाख मुसलमान उनकी नजर में सिर्फ हिंदुस्तान में हैं। ये कोई खैरात नहीं है, ये कोई ज़कात नहीं है। रमजान के महीने में अगर कोई गिफ्ट भी रमजान की करता है तो वो एक तोहफा होता है और वो पूरी मिल्लत के लिए होना चाहिए। मगर भला करे खुदा इन सियासी लोगों का कि वोट बैंक की मंसूबा बंदी मालूम नहीं कितने चेहरे बदलवा दिया करती है। बहरहाल, मैं उस पर कोई तंजिया गुफ्तगू ना करते हुए संजीदगी से ये कहना चाहता हूं कि ये कोई शाही दस्तरखान है जिसके मोदी साहब बादशाह हैं और अपने लंगर खाने से गरीबों में तहाइफ तकसीम कर रहे हैं। ये इनकम टैक्स का, ये देश के टैक्स पेई लोगों का पैसा है, ये सरकारी खजाना है और सरकारी खजाने से आप इस काम को जिस तरह कर रहे हैं, ये बेहतरीन अपनी तशहीर और ब्रांडिंग का इससे बेहतर कोई तरीका मैं समझता हूं नहीं हो सकता। सवाल ये है कि मुसलमानों को कौन कौन सा तोहफा आपने दिया है, पहले हम उसकी तरफ जाना चाहेंगे। तो मोदी साहब गुजरात में चीफ मिनिस्टर थे और उनके जमाने में 2002 गुजरात का फसाद हुआ। हजारों मुसलमान कत्ल किए गए, आबादियां फूक दी गई, मार्केट जलाकर खाकिस्तर कर दिए गए। ये मोदी साहब का एज ए चीफ मिनिस्टर उनकी सरकार का मुसलमानों को तोहफा मोदी था। दूसरी बात, गुजरात में मुसलमानों की स्कॉलरशिप उनके तालीमी फरोग के लिए चलती थी। उनके जमाने में तालीमी तरक्की का दरवाजा बंद करके ये दूसरी सौगात मोदी साहब ने मुसलमानों को दिया। इसलिए कि आपने सौगाते मोदी की बात की है, तो वो कोई एक सौगात नहीं है जो सामने आ रही है। मैं वो सौगातें आपके सामने लाना चाहता हूं। गुजरात का फसाद, ये मोदी सरकार का मुसलमानों को तोहफा और सौगात है। गुजरात में मुसलमानों की स्कॉलरशिप बंद करके उनकी तालीमी तरक्की का दरवाजा बंद किया गया, ये मोदी साहब की दूसरी सौगात है मुसलमानों के लिए। वजीर आजम बने वो 2014 में, उस वक्त से लेकर आज तक क्या क्या सौगात मोदी आई है मुसलमानों के लिए, उस पर भी मुल्क के लोगों की निगाह का जाना बहुत ज्यादा जरूरी है। और देखिए, शहरियत तरमीमी कानून, जिसको CAA और NRC के जरिए लोग जानते हैं, कितना मुसलमानों को परेशान किया गया और उनको बेवतन बनाने का तोहफा दिया गया NRC के जरिए। यह है सौगात मोदी। और दिल्ली फसादात 2020 में मुनज़्ज़म तशद्दुद, मॉब लिंचिंग और इंसानों का खून जिस तरह से बहाया गया और जिस तरह से हुकूमत के अहलकार गुंडों को मुकम्मल मुहाफ़िज़त देते हुए
बेकसूर लोगों को जेल की सुलाखों के पीछे डाल रहे थे। ये है मजलूम दिल्ली के मुसलमानों के लिए मोदी साहब की सौगाते मोदी। और आगे आइए, बाबरी मस्जिद और राम मंदिर अदालती फैसला के जरिए मजहबी मुनाफरत पूरे मुल्क में पैदा की गई। ये है सौगाते मोदी। मैं उन्हीं के दौर की सारी बातें कर रहा हूं। और देखिए, फिर यूनिफॉर्म सिविल कोड के जरिए अब शरीयत इस्लामिया मुस्लिम पर्सनल्ला को खत्म करने की पूरी नापाक कोशिश हो रही है। ये है सौगाते मोदी। और अब हालिया तौर पर आप जानते हैं कि मैं इस वक्त जेर इलाज हूँ बॉम्बे के ओकार्ड हॉस्पिटल में, और इसलिए मैं पटना नहीं जा सका, ये मेरी महरूमी रही। मगर आपको अच्छी तरह से मालूम है कि यूनिफॉर्म सिविल कोड के जरिए शरीयत इस्लामिया को खत्म करने की सौगात, और अब इस वक्त तरमीमी बिल जिसमें पूरे हिंदुस्तान का मुसलमान बेचैनी और इस्तराब की करवटें बदल रहा है। और रमजान शरीफ के मुबारक महीने में भूखा प्यासा मुसलमान अपनी शरीयत पे कुर्बान होने के लिए रोड पे आ चुका है। मोदी सरकार वक्फ तरमीमी बिल लाकर मुसलमानों की वक्फ इमलाक पर सरकारी कंट्रोल कर रही है। इस तरह मसाजिद, कब्रिस्तान, मदारिस, दरगाहों और इमाम बारगाहों को हड़प करने का ये जालिमाना और शातराना खेल अभी पार्लियामेंट में चल रहा है मोदी सरकार की तरफ से। ये है हिंदुस्तानी मुसलमानों के लिए सौगाते मोदी। अब आप मुझे बताइए कि ये जो नया जाल पुराने शिकारी लाए हैं, ईद के मौके पर 32 लाख मुसलमानों को सरकारी इमदाद का लॉलीपॉप, 85 करोड़ गरीबों को 5 किलो अनाज के बदले वोट लेने और उन्हें गुलाम बनाने की यह सौगात नहीं है तो और क्या है। हिंदुस्तान का गयूर मुसलमान अपने दीनों ईमान के तहफ्फुज के लिए अपनी जान और माल की कुर्बानी देता है। ये 2 पैसे की खैरात देकर जो अपनी तशहीर के उमूर वो अंजाम दे रहे हैं, मैं हिंदुस्तान के मुसलमानों से कहूंगा कि इनके मोदी साहब के पास या बीजेपी की गवर्नमेंट के पास अगर 40वां हिस्सा बतौर खैरातो ज़कात भी ईमानदारी का मौजूद नहीं है, तो मुसलमानों के पास अल्हम्दुलिल्लाह मुकम्मल ईमान भी है, मुकम्मल इस्लाम भी है। पैर की ठोकर से ऐसे तोहफे मोदी को उड़ाकर फेंक देना चाहिए और इनसे ये मुतालबा किया जाना चाहिए कि दस्तूर, आपका ये तोहफा हमें नहीं चाहिए, हमें हिंदुस्तान के दस्तूर ने जो तोहफे दिए हैं वो हमारे लिए बहुत काफी है। हिंदुस्तान का दस्तूर हमारी मजहबी आजादी की जमानत देता है। सियासी, तालीमी, माशी, इक्तिसादी जिंदगी को खुशहाली के साथ गुजारने का हमें जो मौका हिंदुस्तान के संविधान ने दिया है, हम उसके शुक्रगुजार हैं। तोहफे मोदी नहीं, हमें तोहफे संविधान चाहिए। तोहफे मोदी नहीं, हमें तोहफे डॉक्टर अंबेडकर चाहिए। तोहफे मोदी नहीं, हमें तोहफे समाजवाद चाहिए। तोहफे मोदी नहीं, हमें हिंदू मुस्लिम दुश्मनी का तोहफा नहीं चाहिए, हिंदू मुस्लिम दोस्ती का तोहफा चाहिए। और ये सारे तोहफे देने के लिए मोदी साहब के झोले में कोई जगह नहीं है। इसलिए चूंकि वो इख्तिदार में है और इख्तिदार में रहने वाले ही से मुतालबा किया जाता है, वो जब तक अपने इस जुल्म और सितम की शातराना हरकत से बाज नहीं आएंगे, उस वक्त तक फराजदार पे रखते चलो सरों के चराग, जहां तलक ये सितम की सियाह रात चले। इस लॉलीपॉप से हिंदुस्तान के मुसलमानों को होशियार रहना चाहिए और मुसलमानों को मुतालबा करना चाहिए कि हमें 32 लाख मुसलमानों की खैरात नहीं चाहिए। हिंदुस्तान में मुसलमानों को अपना हक चाहिए। हम आपके ताबेदार नहीं हैं, हिंदुस्तानी हुकूमत में बराबरी के हकदार हैं। इसलिए ये चीज जो आपने सवाल उठाया है, इस सवाल का एक मुख्तसर सा जवाब है। आपने मुख्तसर नहीं, बड़ा लंबा जवाब दे दिया है। लेकिन फिर मोदी क्यों सौगातें मोदी तकसीम करवाएंगे? मोदी की तरफ से, बीजेपी की तरफ से हमेशा कहा गया कि हमें मुसलमानों का वोट नहीं चाहिए। तो अगर दूसरी पॉलिटिकल पार्टी ऐसा करती तो बात समझ में आती कि उनका मकसद और एजेंडा है वोट लेना। ये आपका वोट भी नहीं चाहते, इसके बावजूद रमजान में ये आपको सौगात दे रहे हैं, ईद का तोहफा दे रहे हैं। देखिए, ऐसा है
کہ ملک کے مسلمانوں میں غربت و افلاس جو آئی ہے یہ اسی طرح سے سیاسی اقتدار پہ قبضہ کرنے والوں کی ناپاک سازش کا منصوبہ ہے، اور اب اس طرح سے مسلمانوں کو اتنا مجبور کر کے اپنی روش پہ چلانے کا جو کھیل کھیلا جا رہا ہے، مسلمان انشاءاللہ اس جال میں نہیں پھنسے گا۔ ہاں کچھ لوگ ضرور ایسے ہیں مسلمانوں کے نام پر، جیسے ان کے ہاں مسلم منچ بنا کر مسلمانوں کی سودا بازی کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، اس طرح کے کچھ ضمیر فروش اسلامی دنیا میں ہمیشہ رہے ہیں، آج بھی ہیں۔ ضرورت ہے کہ ان غریب مسلمانوں کی آنکھیں کھول کر انہیں بیدار کیا جائے اور ایسے شاطر چال بازوں سے انہیں بچایا جائے۔ اسی لیے مسلم پرسنل لا بورڈ پورے ملک میں تحفظ شریعت، تحفظ مسلم اور تحفظ آئین ہند کے لیے ایک مضبوط لڑائی پچھلے زمانے میں اپنا ریکارڈ بنا چکا ہے اور آئندہ بھی انشاءاللہ یہ اپنا ریکارڈ بنائے گا۔ بالکل، جو وقف کی لڑائی چل رہی ہے تو کیا لگتا ہے کہ جس طرح مسلمان وقف بل کے خلاف سڑکوں پر اتر رہے ہیں، پروٹیسٹ کر رہے ہیں، 17 مارچ کو جنتر منتر پر پروٹیسٹ ہوا اور ایک کامیاب احتجاج تھا، پٹنہ میں 26 کو ہوا، آپ اپنی بیماری کی وجہ سے نہیں جا سکے، ابھی آپ ہسپتال میں ایڈمٹ ہے اور ہسپتال کے روم سے آپ نے ہمیں لائیو جوائن کیا ہے۔ یہ آپ کی ملی قیادت اور جذبے کو سلام کہ آپ ملت کے مفاد کو سامنے رکھتے ہیں اپنی بیماری کے دنوں میں بھی۔ آپ کو وہاں جانا بھی تھا، اللہ آپ کو سلامت رکھے، میری دعا ہے لمبی عمر عطا فرمائے، آپ کا سایہ دیر تک قائم رہے۔ تو کیا مقصد ایجنڈا سرکار کا یہ ہے کہ عام مسلمانوں کو یہ میسج دیا جائے کہ مودی سرکار مسلمانوں کی دشمن نہیں ہے؟ وہ تو دیکھو عید پر بھی وہ تحفہ دے رہی ہے، جو مسلم ہاں رہنما آپ جیسے لوگ جو موومنٹ چلا رہے ہیں یا آپ گمراہ کر رہے ہیں، کیا آپ کے خلاف سازش ہے یہ؟ نہیں، میں عرض کر رہا ہوں یہ جو کچھ بھی وہ تحفہ دے رہے ہیں، اگر واقعی تحفہ دینے میں مخلص ہیں تو ہمارے آئین میں دیے گئے حقوق کا تحفہ وہ ہم کو دے دیں۔ اگر واقعی وہ مخلص ہیں تو جن مسلمانوں کو بے قصور جیل کی سلاخوں کے نیچے ڈالا گیا ہے انہیں بلا شرط رہا کر دیں۔ اگر واقعی وہ مسلمانوں کو سوغات مودی تو میں نہیں کہوں گا، میں سوغات سمویدھان کہوں گا، جس سمویدھان کے وہ رکشک ہیں، آج ان کو بھکشک نہیں بننا چاہیے۔ تو سوغات ہندوستان جو ہمیں ملا ہے، آج ہندوستان کی حکومت ان کے ہاتھ میں ہے، وہ ہماری سوغات وہ ہمیں واپس کر دیں۔ ہمارے تعلیمی دروازے جو بند کر رہے ہیں وہ کھولیں، ہمارے لیے جو مولانا آزاد کے نام سے ادارہ چل رہا تھا اس کو بند کیا گیا تھا وہ کھولیں، ہمارے سیاسی اقتدار کو تسلیم کریں، ہماری شہریت کو تسلیم کریں، وہ CAA اور NRC کا راج اپنا چھوڑ دیں، وہ وقت ترمیمی بل کو بلا شرط واپس لیں، مسلمانوں کے جن مسلمانوں کی موب لنچنگ ہوئی ہے ان مسلمانوں کے گنہگاروں کو قرار واقعی سزا دیں۔ خود ان کے گجرات میں بلقیس بانو کے ساتھ جو درندانہ کاروبار کیا گیا اور جن درندوں کو سزا دی تھی سپریم کورٹ نے، ان درندوں کو 15 اگست کو ملک کی آزادی کے دن بلا شرط رہا کیا جانا، کیا یہ مودی سرکار کا ایک ایسا انوکھا ظالمانہ اور تاریخی واقعہ نہیں ہے؟ ان تمام تر چیزوں پر مودی صاحب اپنے دامن کی چھینٹ 32 لاکھ مسلمانوں کو خیرات دے کر نہیں دھل پائیں گے، بلکہ پورے ہندوستان کے مسلمانوں کے حقوق جو غصب کیے بیٹھے ہیں وہ اور ان کی پارٹیاں وہ حقوق واپس کریں تو سمجھ میں بات آئے گی کہ وہ سیاست نہیں کر رہے ہیں بلکہ ملک کے آئین کی حفاظت کر رہے ہیں۔ مولانا یہ سارا سوغات، یہ ساری باتیں اب مل کر کیوں نہیں مانگتے مودی صاحب سے؟ پچھلے دنوں میں نے مودی صاحب کے ایک دوست کا انٹرویو کیا تو انہوں نے کہا کہ ملی تنظیموں کو، مسلمانوں کو نریندر مودی صاحب سے ملنا چاہیے، ان سے بات کرنی چاہیے، ان تک میسج پہنچے گا، یہ ان کے پاس جائیں گے تو یقینی طور پر مسائل حل ہوں گے، دور رہنے سے فاصلے بڑھتے جا رہے ہیں۔ کچھ لوگ گئے تھے، میں نام نہیں لینا چاہتا، اب مجھے نہیں معلوم کہ ملی مسائل کو لے کے گئے تھے کہ ذاتی مسائل کو لے کر کے گئے تھے، مگر میرا حسن ظن یہ ہے کہ وہ ذاتی مسائل کو لے کے نہیں گئے، ملی مسائل کو لے کر گئے، اور ملی مسائل کو اگر لے کے گئے تو اس کا نتیجہ صفر ہی تو رہا۔ اس لیے اگر وہ وہ لوگ اپنی طرف ملت کے لیڈر بھی تو نہیں مانے جاتے ہیں، جو ملت کے لیڈرز ہیں وہ C اور D کیٹیگری کے جو لیڈرز ہیں وہ گئے، ضرورت تھی مودی صاحب کی کہ مسلمان ملیں، جو لیڈرز ہیں مسلم پرسنل لا بورڈ، جمعیت علماء ہند، جماعت اسلامی، ملی کونسل، اس کے قائدین کیوں نہیں جا رہے ملنے؟ اس کے قائدین
اس لیے نہیں جا رہے ہیں کہ بار بار ٹائم مانگنے کے بعد بھی ٹائم نہیں دیا جاتا ملی قیادت کو. ملی قیادت کو اگر وہ ٹائم دیں، اور ملی قیادت کا سب سے مضبوط پلیٹ فارم آل انڈیا مسلم پرسنل لا بورڈ ہے، جو تمام ذیلی ملی تنظیموں کا واحد مرکز ہے. اگر وہ چاہتے، میں یہ کہتا ہوں کہ ترمیمی بل لانے کے لیے تو وہ سینہ ٹھوک کر کے پارلیمنٹ میں بیان دے رہے ہیں. تو اچھا، پھر یہ کہ ان کے وعدے، کون سا ان کا وعدہ صحیح ہوا ہے؟ تیرے وعدے پہ جیے ہم تو یہ جان جھوٹ جانا کہ خوشی سے مر نہ جاتے اگر اعتبار ہوتا. بالکل. وہ اچھا ملیں. مولانا، وقف امینڈمنٹ بل پر آتے ہیں. نتیش کمار سے بڑی امیدیں تھی، بڑی توقع تھی، چندرا بابو نائیڈو سے بھی، لیکن دونوں بالکل بدل گئے، آپ لوگوں سے ناراض ہو گئے، دونوں بالکل ادھر نہیں ہے. آپ دونوں سے ملنے کے لیے کوئی کسر ہماری بورڈ نے باقی نہیں رکھی، مگر ان دونوں پہ بھی مودی سرکار کا سایہ پڑ گیا ہے، اور جب تک وہ سایہ ہٹتا نہیں تب تک ان کی آنکھوں سے چشمہ اترے گا بھی نہیں. وہ اترے نہ اترے، ہم اپنی بات تو کریں گے، اپنے حقوق کی بات کریں گے. ہم نے قربانی دے کر اس ملک کو حاصل کیا ہے. ہم ہندوستانی ایسے نہیں ہیں کہ ملک چھوڑ کر چلے جائیں گے. ہم سے تو ہمارا قرآن کہتا ہے منہا خلقناکم وفیہا نعیدکم ومنہا نخرجکم تارۃ اخری. ہم اسی مٹی سے پیدا ہوئے ہیں، اسی مٹی میں جائیں گے، اور اسی مٹی سے میدان محشر میں اٹھیں گے. وہ ہندوستانی ہم ہیں کہ زمین کے اوپر رہتے ہیں تو مادر وطن ہمارا استقبال کرتی ہے، اور زمین کے نیچے جاتے ہیں تو اپنا لال کہہ کے اپنی گود میں سلا لیتی. مولانا، ایک اور تازہ معاملہ آ گیا ہے عید کی نماز کا. میرٹھ کی پولیس نے کہا کہ اگر کوئی مسلمان عید کی نماز سڑک پر ادا کرے گا تو اس کو کرمنل مانا جائے گا، اس کا پاسپورٹ اور لائسنس رد کیا جائے گا. سنبل کے سی او انو چودھری نے کہا کہ گھر کی چھت پر نماز پڑھنے کی پرمیشن نہیں ہے، اگر کسی نے نماز ادا کی اس کو جرم اور اپرادھ مانا جائے گا. اب آپ مجھے یہ بتائیے کہ یہ کیا سیدھے سیدھے مائنارٹی کے حقوق کا مرڈر نہیں ہے؟ کیا مودی صاحب کی نظر میں یہ ساری باتیں نہیں ہیں؟ مودی صاحب 32 لاکھ مسلمانوں کو رمضان گفٹ دے کر ان تمام تر چیزوں پر منہ بند کروانا چاہتے ہیں. اگر کون سی خبر ہے جو مودی صاحب کے پاس نہیں ہے میرے بھائی؟ تو جب مودی صاحب آنکھ ملنے کے لیے تیار نہیں، منہ کھولنے کے لیے تیار نہیں، سننے کے لیے تیار نہیں، میں تو یہ کہتا ہوں گاندھی جی کے 3 بندر تھے، ایک نے دونوں آنکھ بند کر رکھی تھی، ایک نے منہ پہ ٹیپ لگا رکھا تھا، ایک نے دونوں کان بند کر دیا تھا. اس طرح کے حکمرانوں کو تو میں دیکھ کر کے کہتا ہوں کہ گاندھی جی کو اگر یہ لوگ مل گئے ہوتے تو 3 بندروں کی ضرورت نہیں تھی، ایک ہی بندر سے کام چل گیا ہوتا. بالکل. تو مولانا، وقف کا جو قانون ہے آپ کو کیا لگتا ہے کہ یہ رک پائے گا یا لڑائی ابھی لمبی لڑنی ہوگی آپ لوگوں کو؟ کیسے نہیں رکے گا؟ ضرور رکے گا. پوری لڑائی لڑی جائے گی، کیسے نہیں رکے گا؟ تحفظ شریعت کا مسئلہ ہے. شریعت اپلیکیشن ایکٹ کو یہ کھا نہیں سکتے. یہ لڑائی رہے گی اور انشاءاللہ تعالی ہم لوگ کامیاب ہوں گے انشاءاللہ. تو بہت شکریہ مولانا عبید اللہ خان اعظمی صاحب، آپ نے ہسپتال سے ہمیں جوائن کیا میری درخواست پر. اللہ آپ کو شفا کاملہ، صحت عاجلہ مستمرہ عطا فرمائے، اب جلد صحت یاب ہو کر باہر نکلیں. گزارش ہے آپ کے حوالے سے کہ جی سنیچر یعنی 28 رمضان کو میرا آپریشن ہونے جا رہا ہے. دعائے صحت فرمائیں تاکہ اللہ تعالیٰ مجھے اور صحت اس لیے دیے کہ میں اپنی قوم اور اپنے وطن کی خدمت کر سکوں. آمین ثم آمین. بہت بہت شکریہ. السلام علیکم ورحمۃ اللہ. وعلیکم السلام. اللہ حافظ.